الرحمن الرحیم السلام علیکم فرینڈز آج کے دبئی کے تازہ ترین گولڈ ریٹس کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں انٹرنیشنل مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت میں $20 فی اونس کا اضافہ ہوا ہے اس سے اب انٹرنیشنل مارکیٹ $2,423 فی اونس پر پہنچ گئی ہے دبئی اور یو اے ای میں بھی گولڈ کی قیمت میں زبردست اضافہ دیکھنے میں آیا ہے دوستو یو اے اور دبئی میں گولڈ پرچیز کرنے پر 5% ویٹ پے کرنا پڑتا ہے اور یہ جو میں ریٹ آپ کو بتانے لگا ہوں ان میں ویٹ شامل ہے ویٹ از انکلوڈیڈ ان دیز ریٹس آج دبئی میں فی اون سونے کی قیمت ہے 9,337.3 درہم فی کلو گرام یعنی ایک کے جی سونے کی قیمت ہے 3,226 درہم 18 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 225.17 درہم 18 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,251.70 درہم 18 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,626.38 درہم 21 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 261.20 درہم 21 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,611.97 درہم 21 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 3,046.60 درہم 22 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 275.19 درہم 22 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,751.87 درہم 22 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 3,209.78 درہم 24 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 300.23 درہم 24 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 3,002.26 درہم 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 3,501.84 درہم 3,501.84 درہم 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے آج دبئی اور یو اے میں انکلوڈنگ 5% ویٹ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ٹل دین اللہ حافظ